پڑھیے یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر، بولو یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر، یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر، سفر کرے تیبا کی سیرا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر، یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر، پڑھیے گانا جائے گا خون میرے غازی کارا، گانا جائے گا خون میرے غازی کا، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، علماء اہل سنت، رائے کانا جائے خون میرے غازی کا، کہیے رائے کانا جائے گا خون پڑھیے میں وہ سنی ہوں جمیلے قادری مرنے کے بعد، میں وہ سنی ہوں جمیلے قادری مرنے کے بعد، الصلاۃ والسلام یا رسول اللہ رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی، لبیک یا رسول اللہ، لبیک لبیک لبیک